حدثنا آدم حدثنا شعبة حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى قال كان سهل بن حنيف وقيس بن سعد قاعدين بالقادسية فمروا عليهما بجنازة فقاما فقيل لهما إنها من أهل الأرض أم من أهل الذمة فقال إن النبي صلى الله عليه وسلم مرت به جنازة فقام فقيل له إنها جنازة يهودي فقال أليست نفسا رواه البخاري في كتاب الجنائز ایک صفحے کے اوپر پوری روایت تھی وہ پڑھ دی گئی حدثنا کے ساتھ اور یہ روایت کہاں ہے امام بخاری اس کو کتاب الجنائز میں لائیں کھولیں گے تو یہ عبارت یہ پوری حدیث حدثنا کے ساتھ ایسے مل جائے گی آپ کو عبد الرحمن ابن ابی لیلہ کہتے ہیں کہ دو لوگ سہل ابن حنیف صحابی اور قیس ابن سعد یہ دونوں مقام قادسیہ میں بیٹھے ہوئے تھے یہ مقام قادسیہ کہاں ہیں یہ جب آپ مکہ یا مدینہ سے کوفہ کی طرف جائیں گے تو بیچ میں یہ ایک ایریا ہے قادسیہ کا اور جنگ قادسیہ آپ تاریخ میں پڑھیں تو یہ دونوں وہیں مقام قادسیہ میں بیٹھے ہوئے تھے بیٹھے ہیں دونوں فمرو علیہما بجنازت ادھر سے ایک جنازہ گزرا لوگ ایک جنازے کو لے کر کے ادھر سے گزرے تو جنازے کو دیکھ کر کے یہ دونوں کھڑے ہو گئے کون یہ دونوں ساتھ سہل ابن حنیف اور قیس ابن سعد یہ دونوں مسلمان کھڑے ہو گئے تو ان سے کہا گیا ارے آپ لوگ کیوں کھڑے ہو گئے فقیل لہما انا من اہل الارض یہ ادھر کا ہے یہ مسلمان نہیں ہے کافر ہے یہ اس کے جنازے کو دیکھ کر آپ کھڑے ہو گئے اب یہ دونوں کہتے ہیں فقالا یہ دونوں بولتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم مرت بھی جنازت فقام کہ یہ جو ہم کھڑے ہوئے ہیں ہمارے پاس اس کھڑے ہونے کی دلیل ہے تقریر ختم ہو گئی تقریر ختم ہو گئی کیا سمجھے آپ صحابی کوئی بھی عمل کرتا تھا یا کوئی بات بولتا تھا تو جب تک حدیث اس کے پسے پشت نہیں ہوتی تھی وہ کام نہیں کرتا تھا نہ بولتا تھا یہ دونوں کھڑے ہوئے ان سے کہا گیا کہ یہ تو کافر کا جنازہ ہے یہ تو مسلمان کا جنازہ نہیں کیسے کھڑے ہوئے یہ دونوں جواب دیتے ہیں کہ ہمارے پاس اس کھڑے ہونے کی دلیل موجود ہے ہم نے جو یہ عمل کیا اس عمل پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل موجود ہے ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں